نگاہوں میں بیمار بیٹی کا چہرہ غمِ دل کو دل میں دبانا تو دیکھو محمد کے روضے کو دے کر سلامی نبی کے نواسے کا جانا تو دیکھو محمد کے روضے کو دے کر سلامی نبی کے نواسے کا جانا تو دیکھو نگاہوں میں بیمار بیٹی کا چہرہ غمِ دل کو دل میں دبانا تو دیکھو محمد کے روضے کو دے کر سلامی محمد کے روضے کو دے کر سلامی نبی کے نواسے کا جانا تو دیکھو نبی کے نواسے کا جانا تو دیکھو ادھر چھٹ رہا ہے نبی کا مدینہ ادھر دین کا ہے بھنور میں سفینہ ادھر چھٹ رہا ہے نبی کا بھنور میں سفینہ فدا کر کے اکبر کی اٹھتی جوانی سفینے کو ساحل پہ لانا تو دیکھو محمد کے روضے کو دے کر سلامی محمد کے روضے کو دے کر سلامی نبی کے نواسے کا جانا تو دیکھو نبی کے نواسے کا جانا تو دیکھو ادھر پانی پینے اصغر لیا ہے ادھر پردہ داروں میں محشر بپا ہے ادھر پانی پینے کو اصغر لیا ہے ادھر پردہ داروں میں محشر بپا ہے یہ مظلوم اصغر کی تازہ لہو سے چمن مصطفیٰ کا سجانا تو دیکھو محمد کے روضے کو دے کر سلامی محمد کے روضے کو دے کر سلامی نبی کے نواسے کا جانا تو دیکھو نبی کے نواسے کا جانا تو دیکھو
بہن سامنے ہاتھ باندھے کھڑی ہے، سکینہ ادھر پاؤں پر گر پڑی ہے، بہن سامنے ہاتھ باندھے کھڑی ہے، سکینہ ادھر پاؤں پر گر پڑی ہے، حسین ابن حیدر کا مقتل کی جانب سلام آخری کر کیا نا تو دیکھو محمد کے روزے کو دے کر سلامی، محمد کے روزے کو دے کر سلامی، السلام علیک یا رسول اللہ، محمد کے روزے کو دے کر سلامی، نبی کے نوازے کا جانا تو دیکھو، نبی کے نوازے کا جانا تو دیکھو، شہیدوں کی زندہ مثالیں رہیں گی، اباشکوں میں سائیں روانی رہے گی، شہیدوں کی زندہ مثالیں رہے گی، اباشکوں میں سائیں روانی رہے گی، چلو مشورہ ضبط غم کا بھی مانا، مگر مصطفیٰ کا گھرانہ تو دیکھو، محمد کے روزے کو دے کر سلامی، محمد کے روزے کو دے کر سلامی، محمد کے روزے کو دے کر سلامی، السلام علیک یا نبی اللہ، محمد کے روزے کو دے کر سلامی، نبی کے نوازے کا جانا تو دیکھو، نگاہوں میں بیمار بیٹی کا چہرہ، غم دل کو دل میں دبانا تو دیکھو، محمد کے روزے کو دیکھ سلامی، نبی کے نوازے کا جانا تو دیکھو۔